आपके पास हाथ में घड़ी है उसमें 11, 12 फिर एक। मैंने ध्यान से देखा, मैंने कहा वाह वाह, ये तो घड़ी भी सुन्नी है। 11 से इशारा 11वीं वाले गौस पाक की तरफ, 12 से इशारा 12 रबीउल अव्वल वाले नबी की तरफ, 1 से इशारा अल्लाह की तरफ। तुम 11वीं वाले से मिलो वो 12वीं वाले से मिलाएगा, 12वीं वाला तुम्हें खुदा से मिलाएगा। अल्लाह अल्लाह किए जाने से ना अल्लाह मिले, अल्लाह अल्लाह किए जाने से ना अल्लाह मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह नहीं मिलता, अल्लाह वाले ही हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। ये यानी बहुत जरूरत है इन लोगों की, यानी इस तरह की बातें। वाकई सूरह फातिहा से लेके नमाज खत्म होने तक डायरेक्ट आप अल्लाह ही से मांगते हैं, किसी का वसीला नहीं डालते। اللهم اهدنا الصراط المستقيم, हम आम आदत में भी दुआ करते हैं, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم, اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا, اس راستے پر جس پہ تیرے نیک لوگ چلے۔ وہاں بھی بزرگوں کا وسیلہ نہیں ہے, یہ کہا گیا جیسے بزرگ چلے, بزرگ بھی آپ والے نہیں ہمارے والے, صحابہ تابعین تبع تابعین اور اہل بیت, تو اسی طریقے سے ہمیں بھی نبی کے راستے پہ چلا جس طرح کے نیکوکار لوگوں کو چلایا تھا۔ تو واقعی یہ تو ان کی جعلی عقیدے ہیں جی, اللہ اللہ کیے جانے سے اللہ نہ ملے گا, اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ یہاں اگر اللہ والے سے مراد نبی کی ذات کو لے رہے ہیں پھر تو ٹھیک ہے, اور اس سے مراد اگر آپ ان لوگوں کو لے رہے ہیں جو آپ کا مال بھی لوٹتے ہیں اور کبھی موقع ملے تو کوئی عورت بھی بھگا کے لے جاتے ہیں اور آپ سے چندے بھی ہتیاتے ہیں, تو وہ اللہ والے تو نہیں, وہ شیطان والے ہیں۔ اللہ والے وہ ہیں جو اپنی عبادت نہیں کرواتے۔ اور پھر اگر یہ اللہ والے بہت کرتے ہیں نا, تو میں نے تو ان کو ایک پھکی بھی دی ہوئی ہے, یہ کہتے ہیں ہمارے بزرگوں نے اتنے لاکھوں کو کلمہ پڑھایا, اتنے کو پڑھایا, اور ہزار سال پہلے ہی گلا پہ کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں اس کو چھوڑ دیں, آج ڈاکٹر ذاکر نائک آن ویڈیو سینکڑوں ہندوؤں کو کلمہ پڑھا چکے ہیں انڈیا میں, جس کی وجہ سے ان کو انڈیا سے نکلنا بھی پڑا, اور اللہ کے نام میں وہ جو تکلیفیں اٹھا رہے ہیں وہ بھی پورے انٹرنیشنل میڈیا کو پتا ہے۔ تو یہ اللہ والے جو ہیں وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو اللہ والے ڈکلیئر کرنے کے لیے تیار ہیں؟ کبھی نہیں۔ تو تواڈے بابے نو اسی کو منیے, اپنے بابے اپنے بوجھے چ رکھو, کس کی دوست لگاتے ہیں؟ اگر یہی کرائٹیریا ہے, آپ کے بابوں کی تو سٹوری ہے, آپ کے پاس کوئی ریکارڈنگ نہیں موجود کہ انہوں نے کلمہ پڑھایا بھی تھا کہ نہیں۔ ویسے جہاں انہوں نے پڑھایا سی نا, وہ میں مسئلہ 71 بھی دسیا بھی ہوا ہے کدھر نہ کلمہ انہوں نے پڑھایا ہوا ہے تواڈے بزرگاں نے۔ تے جی جو اللہ اور اس کے رسول کی دعوت دے کے لوگوں کو مسلمان کر رہے ہیں, ویڈیو ریکارڈ ہو رہے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا میں بھچال آئی ہوئی ہے, اس کو یہ ولی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, تو اپنے ولیوں کو جن کی ہے ہی کہانیاں سٹوری ہیں ان کو پھر آپ کیوں منواتے ہیں؟ پھر رسول اور مبادی تو ایک رکھے نا۔ تو سر نماز میں بھی اللہ ہی ہے اور اس کا رسول ہے اور اس کے تابع دار ہے, اور نماز کے باہر بھی ایسے ہیں, ان کی جو بنائی ہوئی چیزیں وہ کوئی نہیں ہے, ڈائریکٹ اللہ ہی سے مانگے جی۔ قرآن میں جتنی دعائیں آئی ہیں سب کے سب ڈائریکٹ اللہ ہی کو پکارا گیا, ٹھیک ہو گیا۔ وسیلہ اور توسل پہ مسئلہ 43 میرا دیکھ لیں۔